محسن رضا حیدری اور دیگر زارفین خطاب فرمائیں گے. تشریف لاتے ہیں جناب شوکت رضا شوکت. آمین. درود پڑھ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبه نستعین وصلی اللہ علی محمد وآل الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین ولعن اللہ علی آدائهم اجمعین من یوم عدالتهم الى یوم القیامہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. لا علی مظہر تجد ہو آؤنن لکا فی اللہ کل ہم من غم سید جری بے علی بے علی بے علی بے علی سلام. دعا ہے پروردگار عالم مانیہ نے مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے. سارے دیوان بیٹھے رہے ہو بہو بڑھو قدر اللہ چپڑ سن آمین سارے آنکھو. اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دم نہیں. امام حسین سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائے. ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلام. کائنات کا اللہ میرے وطن کی ہے. مالک پاک آدمی کو اپنی کوششوں میں کامیابی عطا کرے. عزت مآب برادرم عامر صاحب اشفاق احمد جیو صاحب بھائی امتیاز صاحب بھائی جان کیسر شاہ صاحب اور وہ سارے احباب جو اس کاروان کا حصہ ہیں اسد بیٹے سمیت مالک ان سب کی حاضری قبول. نام بنام محترم سامنے تشریف فرمائیں. کہنے میں بیمار ہوں مولا شفا کلی عطا ہونے والا سے ایک ماتمی افتخار تشریف فرمائیں. مجھے ان دروازے پہ قائم میرے لیے دعا کیجیے گا مالک ان کی دعائیں قبول. مخدوم الملک عالی مرتبہ مخدوم سید محمد راجو شاہ صاحب کر لے دی جو پہچان ہے ہمارے شہر کی بیمار ہیں مالک ان شفا کامیاب. عزت معاف سید حیدر زمان کر دے دی عالی مرتبہ بزرگ عالم سید مصطفیٰ سے کر دے دی اہلیہ سید نظر حسین کر دے دی بیمار ہیں مالک شفا تو سب کوئی. یوسف زمان مرتضی بیمار ہیں مولا شفائے کلی عطا فرمائے. مجلس بھائی عامر کی والدہ کے بلندی درجات کے لیے ہے مالک ان کے درجات بلند فرمائے. کئی بیٹی بیمار ہیں مولا اسے شفائے کلی عطا فرمائے. میرے اللہ جو ہاتھ بلند ہیں انہیں بیر بچوں مہربانی کرے سو سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی واپس لے جائے. جب میرے ذمہ آئے نہیں مولا قبول فرما بھی بندہ کوئی آسن ہوئے بھائی امتیاز تک آخری بندے تک کہ زبان ہوئے تر بولے گھر دی گالے کو واپس کو میں بھی ایک تھوڑا چپڑ سا. میرے اللہ اس ذکر کی عزت کا صدقہ ہم گنہ گاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت. فاطمہ بنت اسد آئی ہے نزدے کعبہ. مریم
جو اپنے آپ میں عالم کہلاتا تھا کھڑا ہو گیا۔
کی طرف دیکھے گا، آپ دیکھیں نا اللہ قرآن میں کہتے ہیں جب میں آدم کے پتر میں روح پھونک دوں فرمو لہو ساجدین، پھر سب کے سب سجدے میں گر جانا، آدم کے پتر میں روح پھونک دوں، پتہ نہیں پتلا کم بنا، سجدہ سواگر پتلے کا نہیں ہوتا جب تک روح نہ آئے، ڈھانچے کا سجدہ نہیں ہوتا چاہے آدم کا ہو چاہے کعبے کا ہو،
سلام بھی دوں تو نماز باطل ہے. صرف چار مسئلے لے تو میں سیر تے ایک سلام پڑھنا یہ سلام تھی سلام کافی رہنا بھی اچھا ضرور پڑھو میں ہاتھیوں والے سال کے پورے 30 سال بعد ہاتھیوں والا سال وہ ہے جسے آم ہم فیل کہتے ہیں آم کہتے ہیں ویسے کے عربی میں سال کو فیل کہتے ہیں ہاتھی فیل کی تھی ویسے آم اور فیل ہاتھیوں والا سال اسی سال ہی ابراہ کا لشکر آ گیا اور اسی سال ہی اللہ کا لشکر مولا آپ کو عزت دے. یہی سال ہے میرے محمد احمد مصطفیٰ بادشاہ کے ظہور کا اور اسی سال شہزادی فاطمہ بنت اسد نے سرکار مطالب کو ان لفظوں میں مبارکباد دی ہے امان دینے والی ماں کا بیٹا ہے. شہزادی فاطمہ بنت اسد نے بادشاہ مطالب کو مبارکباد دی آمنہ کی گود میں چاند آیا. بادشاہ مطالب نے کہا تمہیں بھی مبارک ہو زندگی باقی رہی تو میں ابو طالب پورے 30 سال بعد تمہیں ایسا ہی بیٹا رہا.
کچھ کرم عظمت اسلاف پہ فرمائے نا آپ کو آپ کے بچے کی قسم آئے گی. ہے زخم زخم جگر
شیر تو میں پورے ملک کے پڑھے بندے میں کوئی یقین ہے پوری دنیا جو رسم میرے جنازے تھے ہر کہیں مر بیٹھے تھے گھبرا ہونا نکال دیا میں کہ بندے پوری کائنات جو انشاءاللہ میں دنیا دے 57 ملک ہے چاہیے چاندی نوکری کیتی ہے سب پاسپورٹ میرے کو دنیا سب تو زیادہ پاکستان کے ذاکرے جو میں پڑھے کرا بھی امام حسین بادشاہ دا لیکن تسر سب تو پہلے رسو تسر میرے جنازے کے بارے سوچو میں تو آپ کو وسیعت پہ کہنا شاگرد جیتا جاگتا ہوش حواس کھانا اے سی ڈی پڑھتی پی ہے پورا ملتان سنتا بیٹھے میں وسیعت گھر کر لینا ازائے آل نبی سے ہے زخم زخم جگر دعا کرو کہ میرے دل کے زخم ٹھیک نہ ہو اور علی کے ذکر سے جن کی نماز باطل ہے میری نماز جنازہ میں وہ شہید ہے میری نماز جنازہ میں ہوں شریک نہ ہوں زیادہ زیادہ ساتھ یا آٹھ شیر اس شہزادی کی بارگاہ میں جہان ہے کل آخرت کا جہان ہے زیادہ اللہ یہ معیار کی خیر یکی سلامت رانی ہمیشہ قرآن کی قسم ہے خوش آمد کرا ہے بلاسا ہی نام ہے وہ بندے میں سینڈ دسے اس پہ گرامی چاہتے لوگوں نے شروع کر دیتے جہان اکل خیرت کا جہان ہے زیادہ نماز دین علی ہے اذان ہے زیادہ اللہ ہو جہان اکل خیرت کا جہان ہے زیادہ یہ تمہیں کو آخر تیشوار تھکے بیٹھن تھکے ہی نہ دن استقبال تو دیکھ ہنجو تو دیکھ اکھی تو دیکھ سلام ہے تو ہمارے درجات ہوں نہیں آرہا میں تم سر قبلہ دی زندگی ہو گیا جہاں نے اکل و خیرت کا جہان ہے زینب نماز دین علی ہے اذان ہے زینب گلی گلی میں صدائیں ہیں سید زینب میرے بندے کے وہ شام میری تصدیق کرے یہ جی کہ مولا حالات بنا میں شالا بنو گلی گلی میں صدائیں ہیں سید زینب یزید ہے ہی نہیں حکمران ہے میں شام گیندا پیام تے اللہ نصیب عباس صاحب کی بلاہاں دے پیام رستے تے دو ہائی ایئرپورٹ تے ساری ملاقات تھی گئی مولانا درجات بھائی صاحب میں مبارک باد دتی میں قبلہ مبارک ہوں آپ شہزادی کی زیارت کر کے واپس آ رہے جی میں بالکل بال ہو دے نا مولا دی قسم ایڈا بڑا بندہ اللہ نصیب عباس صاحب کی بلاہ دو ہائی ایئرپورٹ تے مولا دی اتنا دھاڑا مار ہو کے بلک بلک کے روبڑ لگے خلاف امام حسین سرکار دی ذکر دی قسم ہے جھوٹ بولا ماشاءاللہ جائے پر شیخ میں والا مجھے مومن بے واقعی شوقت ہر کوئی میری اس میں یہ پڑھتا ہے کہ علی کی بیٹی نے 1600 میل کا سفر میری ادا کیا ہے فقط میں ابھی شام سے آ رہا ہوں جب بھی یہ مقتل پڑھا کرو تو یہ کہا کرو صرف میری ادا نہیں کیا ننگے پاؤں چل کے بازاروں کی چھتوں سے آگ کی بارش ہے
Thank you.
چھی حرام دا دے سن جنہاں دے سجاد نماز وچ لعنت کیتی اللہ نے انہاں کی طرح مکھی کیتا سی سجاد دے غیرت مند کو سجاد دے صاحب امام چھی بندیاں دے چھی حرام دا دے نماز وچ لعنت کرن دا پر سن تفصیل نہیں کتنا رو چکے ہو کہ یہ ریٹ منٹ میں بھی اپ پڑھ لے جنازہ میری سویر دا برامت چھی میں سارے سید مل کے کہا کرو ہم زینب کے بیٹے زمانے میں
کربلا کے غریب کا سر لایا گیا تھا. علی کی بیٹی زینب ہے؟ میری شہزادی نے سمجھا